السلام علیکم. سر جی جو میں توقع کر رہا تھا نا یقین کریں اسی طریقے سے ہوئے. ابھی میں سپریم کورٹ سے نکلا ہوں, ادھر وہ علی گوہر صاحب کھڑے تھے کہ وہ ذکر کر رہے تھے کہ وہ دھاندلی ہوئی یہ وہ. ابھی یہ عمر ایوب ڈکٹیٹر ایوب کا بیٹا عمر ایوب جس نے کوئی پاکستان کی پارٹی نہیں چھوڑی, سب سے بڑا لوٹا اگر کوئی ہے نا وہ عمر ایوب ہے, جس کو عمران خان نے وزیر اعظم کے الیکشن کے لیے کہا تھا, اور محمود اچکزئی جس کو عمران خان نے صدر کا الیکشن. واہ عمران خان واہ, تیرے کیا ویژن ہے تیرا یار, تیرا ایسا ویژن ہے جو ہمیں سمجھ ہی نہیں آتا. ہمارا جو دماغ ہے نا اوپر سے ایسی تیری باتیں نکل جاتی ہیں, کیونکہ تو بہت بڑا پی ایچ ڈی ہے تو تیری کوئی بات ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی. تو پریس کانفرنس کر رہے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے یہ وہ, تمہارا جھاڑو پھر گیا ہے. جھاڑو دھاندلی نہیں ہوئی, جھاڑو پھرا ہے, اور یہ جھاڑو تمہارا پہلے جو 8 فروری والے الیکشن میں بھی پھرا ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں کہ وہ مدعی سست گواہ سست, یہ نون لیگ والے درخواست نہیں دیتے, دیں ذرا درخواست کے پی کے میں, کے پی کے میں سارے حلقے کھلوائیں, آ دینا یہ منہ کے بال گریں تو پھر کہنا. لیکن سر جی بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے گا. یہ تو عمر ایوب نے بھی پریس کانفرنس کی ہے نا, اس کے مقابلے میں طارق فضل چودھری نے کر دی ہے, بس حساب برابر. یہ بات ہے. تو آپ دیکھیں اسمبلی میں ان کی بات جو ہے نا یہ کسی کو نہیں سننے دیتے, اور جو ان کی باتیں ہیں وہ سارے آرام سے سنی جاتی ہیں. تو سر جی یہ ہماری اپنی کمزوریاں ہیں کہ یہ اب تک زندہ ہیں. وہ کہتے ہیں نا 9 مئی کے ملزم زندہ ہیں, ہم بہت شرمندہ ہیں. اے قوم ہم شرمندہ ہیں کہ 9 مئی کے ملزم زندہ ہیں. سیاسی طور پہ کہہ رہا ہوں میں ان کو, ویسے نہیں کو مارنا چاہتے, سیاسی طور پہ کہہ رہا ہوں. تو اس وقت موسم جو بہت پیارا ہے, پیچھے سے آپ کو نظر آ رہا ہے موسم, اور چائے بھی بڑی اچھی بنا کے لے آئے ہیں. کیسی ہے جی آپ پی کے بتائیں. واہ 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 واہ, یہ پی سی کا ماحول بنا دیا آپ نے. اچھا اچھا ٹھیک ہے, تو وہ نہیں بتانا, یہ اسپیشل والی ہے اس کے لیے نہیں بتانا. وہ کینڈل لا کے دو, کینڈل ہاں, یہ آپ کے وہ صبح والی ہے. ہاں میں کہہ رہا ہوں, میں کہہ کے آیا ہوں. تو ایسے ہی دکھائی نہیں ہے, رات کو بھی نہیں دکھائی تھی. یہ دیکھیں ٹھیک ہے, یہ گھومتی چائے ہے, اور یہ ان کی منطقی انجام تک پہنچائے ہے. انشاءاللہ ان کو منطقی انجام تک پہنچائے گی, اس کا فکر نہیں کرنا آپ نے بالکل ہی. ٹھیک ہے یہ والا. تو ان کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان کا پیچھا کیا جائے. عمران کی یہ پالیسی ہے کہ اپنا ہاتھ اوپر رکھو, اپنا ہینڈ اپر رکھو. کاش یہ نون والے یہ پالیسی اپناتے. کم از کم ہم نے کہا کہ جب آپ کو اینٹ پڑتی ہے اس کا جواب تو دے دیں, اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں, تو اینٹ کا جواب اینٹ سے تو دے دیں. لیکن آپ نہیں دیتے, ٹھیک ہے نا. آپ مفاہمت کے بادشاہ ہیں, ہر جگہ پہ مفاہمت نہیں چلتی, ہر جگہ پہ مفاہمت نہیں چلتی. ٹھیک ہے جو ہے نا سر جی, بارش ہونے والی ہے. یہ آپ موسم دیکھ رہے ہیں, اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, یہ بہت زبردست موسم ہے. بیچ میں موسم آ جاتا ہے تو میں پھر نا ویڈیو کو کٹ کر کے تو ادھر لے آتا ہوں. یہ دیکھ رہے ہیں, یہ ہمارا ہوٹل ہے سپریم کورٹ کے وکیلوں کا, اور بہت خوبصورت ہے. اس وقت جتنے بھی آپ کے خوبصورتی کے نمبر ہیں نا وہ آپ ادھر دے دیں نمبر. خوبصورتی کے اتنی زیادہ خوبصورتی ہے, کتنے دیں گے, 100/100 دے رہے ہیں, دے دیں. یہ دیکھیں یہ آئے ہائے, یہ سر جی 100/100 چاہیے مجھے. ٹھیک ہے, یہ مصنوعی گھاس ہے یہ لیکن اچھا لگتا ہے, بہت اچھا لگتا ہے مصنوعی گھاس. جناب اینٹ کا جواب پتھر سے دیں اور یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے, بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. اور یقین کریں ان کا علاج بھی یہی ہے, ان کا جو ہے نا ہر بندے کا علاج ہوتا ہے نا, ان کا علاج ہی یہی ہے کہ ان کو اینٹ کا جواب پتھر سے دیں
کس بات کی دھاندلی؟ یہ تو تمہارا پول کھلا ہے، پول ڈھول کا پول کھلتا ہے نا، یہ وہی کھلا ہے کہ کہنے جی ڈھول بڑا زور سے بج رہا تھا، کسی نے کہا دیکھیے اس کے اندر کیا ہے، تو دیکھا تو اندر سے خالی تھا، تو تب یہ محاورہ بنا کہ ڈھول کا پول کھل گیا۔ ان کا بھی یہی ہے، ضمنی الیکشن نے ان کا پول کھول دیا ہے کہ کس طریقے سے، اور اب ہمیں بھی سمجھ آ گئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے رانا ثناء اللہ، سعد رفیق، خرم دستگیر، میاں جوید لطیف، ان لوگوں کو کیوں ہرایا ہے؟ شہباز شریف 3 سیٹوں سے جیتا ہے، ان کو ہرایا گیا ہے، یہ جو جیتے ہوئے ہیں۔ اور دھمکی کیا دی ہے؟ میاں جوید لطیف نے کہا جی کہ میرا حلقہ کھولو، کہنا تیرا کھولا تو نال اسی نواز شریف کا بھی 130 والا کھولیں گے، یہ دھمکی ہے۔ تو یہ کیوں دھمکی دی جا رہی ہے؟ کیوں عوام کو اس کے پسندیدہ لیڈر سے دور رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ اس کے لیے تو کوئی احتجاج نہیں کرے گا، نہیں کریں گے، یہ تو نہیں کریں گے، یہ ہم ہی ہیں جو اب تک آواز پہنچا رہے ہیں، یہ نہیں کریں گے۔ افسوس ہوتا ہے کئی جگہوں پہ پاکستان کے جو ہر دل عزیز لیڈر ہیں، ہر دل عزیز لیڈر کون ہے پاکستان کا؟ نواز۔ اچھا جی، اس کے ساتھ ساتھ میں سر ایک بات اور آپ کو یہ بتاتا جاؤں کہ یہ جو آج میں نے آپ کو بتایا نا کہ آج اسلام آباد میں اس لیے آیا تھا کہ ہمارے کیس لگے ہوئے تھے، کافی سارے وکیل ہم پیش ہوئے ہیں گروپ لائف انشورنس کے فیڈرل والے، تو وہ تو انشاءاللہ تعالی بس اب وہ کھل گیا ہے، تو اب یہ کیس جو ہے نا انشاءاللہ اگلے مہینے 28 تاریخ کو امید ہے فیصلہ ہو جائے گا، اللہ کرے پازیٹیو ہو، ٹھیک ہے۔ اور جو ہمارے صوبائی کے لوگ بھی ہیں نا، وہ بھی اس میں فوری طور پہ جو ہے وہ شامل ہوں، جو نئے لوگ انتظار میں تھے نا کہ بھئی پتہ نہیں کیا، وہ دیکھیں یہ 4 سال کے بعد یہ کیس لگ رہا ہے، تو اب ان کو 4 سال مزید انتظار نہیں کرنا پڑے گا، وہ فوراً اس میں شامل ہوں، صوبائی بھی، پنجاب والے بھی اور فیڈرل والے بھی اس میں وہ دھڑ دھڑ شامل ہوں، ہم آپ کا کیس ان کے ساتھ لگوا دیتے ہیں، تو پھر آپ کا جو کیس ہے وہ مین کیس انشاءاللہ تعالی اب فیصلہ ہونے والا ہے، پنجاب کا بھی انشاءاللہ لگنے والا ہے، فیڈرل کا لگ گیا ہے، آج لگا ہوا تھا 2 ججوں کے پاس، جسٹس گل اورنگزیب اور دوسرا جناب وہ ارباب صاحب جسٹس، ان کے پاس لگا ہوا تھا، تو اب یہ جو ہے یہ پنجاب کا بھی لگنے والا ہے، جو لوگ انتظار میں تھے نا کہ اسی جی لگے گا، اب یہ 4 سال کے بعد لگ رہا ہے، تو ان کو چاہیے کہ فوری طور پہ وہ رابطہ قائم کریں، ہمیں شناختی کارڈ کی کاپی بھیجیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں، ہر پاکستانی اس میں شامل ہو سکتا ہے، تاکہ اس میں شامل ہو جائے اور وہ مہینے 2 مہینے میں فیصلہ ہو جائے، یہ نہیں کہ اگر اس یہ فیصلہ ہو گیا تو پھر نئے اگر کیس ہم نے کیے تو شاید وہ 4 سال پھر وہ دے لیں گے، اس لیے آپ فوری طور پہ انہی دنوں میں ہم سے رابطہ قائم کریں اور اس مین کیس میں اپنا نام لکھوائیں، اپنا شناختی کارڈ بھیجیں اور اپنا جناب، تو وہ جناب آپ اس میں آپ دھڑا دھڑ شامل ہوں، اپنا شناختی کارڈ بتا رہا ہوں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر بتا رہا ہوں، تھوڑی سی فیس ہے وہ آپ کو بتاؤں گا، اور جو دفتر کا ایڈریس ہے وہ بھی آپ نوٹ کر لیں میرا، وہاں پہ آپ بائی ڈاک بھی بھیج سکتے ہیں، لیکن پہلے ٹیلی فون کریں گے، ایسے بھیج دیتے ہیں نا پیچھے کوئی وہ ہوتا ہے، پہلے فون کریں گے، منصف عوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، منصف بلڈنگ، 1 ٹرنر روڈ، لاہور ہائی کورٹ، لاہور، ٹھیک ہے، یہ میرا ایڈریس ہے، لیکن پہلے فون کریں گے، اس کیس میں شامل ہونے کے لیے پنجاب والے بھی کریں، فیڈرل کے سندھ والے بھی کریں، کے پی کے والے بھی فیڈرل کے کریں، بلوچستان والے بھی فیڈرل کے کریں، یہ سارے لوگ فوری طور پہ کریں، ٹھیک ہے، اوکے جی، اللہ حافظ۔